السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اس وقت ہم بیر شفا کے موجود ہیں. یہ مدینہ منورہ سے 80 کلومیٹر دوری پہ موجود ہے. یہ وہ کنواں ہے جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لوہا پہنایا تھا اور اس کے پانی کو کھارے سے ہیلتھی اور سویٹ بنا دیا. یہ پہاڑوں کے دامن میں